अब आपने यहाँ पे एक चीज़ गौर की कि मैं दोनों अपॉइंटमेंट मैंने एक ही टाइम और डेट के हिसाब से यहाँ पे रखे हैं। दोनों 10 तारीख को 12:30 पर दोनों अपॉइंटमेंट रखे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे टूल के बारे में सीखेंगे जो कि हमारे बिजनेस की एफर्ट्स को, हमारे मीटिंग की एफर्ट्स को कम कर देगा और हमारे लिए एक नया रास्ता कि हम कम एफर्ट्स में ज़्यादा से ज़्यादा आउटकम दे सकें। तो आज जिस टूल के बारे में हम बात करेंगे वो है अपॉइंटमेंट। असल में अपॉइंटमेंट लफ्ज़ है, लेकिन जब हम इसको फेसबुक की दुनिया में जाके देखते हैं तो वहाँ एक टूल की सूरत में ये मौजूद होता है। तो आज हम इसी के बारे में सबसे पहले इसकी थ्योरी के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद हम प्रैक्टिकल की तरफ जाएंगे। तो आफ्टर वाचिंग दिस वीडियो जो आपको लर्निंग आउटकम्स इस वीडियो से मिलेंगे वो होंगे: व्हाट इज़ अपॉइंटमेंट, what is the purpose of appointment, what is appointment tool on Facebook, why we use appointment tool on Facebook, back end setting of appointment tool on Facebook, front end testing of appointment टूल ऑन फेसबुक। हम सबसे पहले उसकी तारीफ जानेंगे, उसका मकसद जानेंगे, अपॉइंटमेंट टूल फेसबुक पे क्या है। उसके बाद हम ये जानेंगे कि बैक एंड पे उसकी सेटिंग कैसे करते हैं और फ्रंट एंड पे जाके उसकी टेस्टिंग कैसे करते हैं। तो चलें अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम जानते हैं कि व्हाट इज़ अपॉइंटमेंट। अपॉइंटमेंट क्या होता है। मैं अपॉइंटमेंट टूल की बात नहीं कर रहा, सिर्फ अपॉइंटमेंट वर्ड की बात। एन अपॉइंटमेंट इज अरेंज्ड मीटिंग बिटवीन टू और मोर पीपल एट अ स्पेसिफिक टाइम एंड प्लेस। किसी खास वक्त और जगह पर दो लोगों के दरमियान पहले से तयशुदा मीटिंग्स को हम अपॉइंटमेंट कहते हैं। जब दो बंदे किसी स्पेसिफिक टॉपिक्स पे, किसी ख़ास जगह पे या ख़ास वक्त में आपस में मीटिंग तय करते हैं तो उसको हम बोलते हैं अपॉइंटमेंट। नेक्स्ट, व्हाट इज़ द पर्पस ऑफ अपॉइंटमेंट। अपॉइंटमेंट कैन बी मेड फॉर अ वैरायटी ऑफ पर्पसेस सच एज बिजनेस मीटिंग, मेडिकल विजिट और पर्सनल अपॉइंटमेंट। अपॉइंट्स मीन्स बुक करने का या अपॉइंटमेंट लेने का कई मकासद हो सकते हैं। जैसे बिजनेस मीटिंग हो सकती है, मेडिकल विजिट हो सकता है या तो फिर पर्सनल अपॉइंटमेंट हो सकता है। नेक्स्ट, अगर हम बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, इन अ बिजनेस setting appointment are often made to discuss a specific topic or to make a discussions। किसी खास टॉपिक्स के ऊपर डिस्कस करने की मीटिंग अरेंज करना, उसके बारे में बात करना या उसके बारे में वक्त और जगह तय करना कि हम इस टॉपिक्स को लेके इस वक्त और इस जगह पे बात करेंगे, वो भी अपॉइंटमेंट है बिजनेस के रिलेटेड। नेक्स्ट, व्हाट इज अपॉइंटमेंट टूल ऑन फेसबुक। फेसबुक पर अपॉइंटमेंट टूल क्या होता है। ऑन फेसबुक द अपॉइंटमेंट फ्यूचर इज अ टूल that allows business to schedule and manage appointment with their customers through their Facebook page। फेसबुक पर अपॉइंटमेंट टूल एक ऐसा टूल है जो कारोबारी शख्सियत को अलाउ करता है कि वो अपने फेसबुक या कस्टमर्स को जो कि इंटरनेट की दुनिया में मौजूद हैं उससे एडवांस में मीटिंग रख सकें, मीटिंग अरेंज कर सकें इन एडवांस। कस्टमर कैन यूज द फ्यूचर टू बुक अपॉइंटमेंट विद द बिजनेस डायरेक्टली थ्रू देयर फेसबुक पेज। जो कस्टमर है वो किसी भी बिजनेस के साथ फेसबुक पेज को इस्तेमाल करते हुए एक अपॉइंटमेंट रख सकता है। एंड द बिजनेस कैन यूज इट टू मैनेज देयर स्केड्यूल्स एंड कीप ट्रैक ऑफ अपॉइंटमेंट। जो कारोबार है वो अपने जो कस्टमर्स हैं उनके अपॉइंटमेंट्स को मैनेज कर सकता है और उनका रिकॉर्ड भी रख सकता है। वाई वी यूज अपॉइंटमेंट टूल ऑन फेसबुक। स्ट्रीमलाइन scheduling, it can help them to track of their schedules and ensure that they are not double booked। हमें इस बात पे अलाउ करता है कि हम एक ही टाइम पे एक ही जगह पे दो बंदों को मीटिंग का ना कह दें, मतलब दो बंदों के साथ एक ही वक्त और एक ही जगह पर मीटिंग ना रख दें। इस चीज़ के बारे में भी हमें अपॉइंटमेंट टूल आगाह करता है कि आपकी एक ही वक्त में एक ही जगह पर कितने बंदों के साथ मीटिंग है। अगर हम ज़्यादा के साथ हमारे पास अपॉइंटमेंट गलती से अगर लग भी जाता है तो हम उसे डिक्लाइन कर सकते हैं। इंक्रीज कन्वीनियंस फॉर कस्टमर। कस्टमर कैन बुक अपॉइंटमेंट विद अ बिजनेस डायरेक्टली थ्रू देयर वेबसाइट और फेसबुक। ये कन्वीनियंस एक सहूलत मुहैया करता है कस्टमर को कि वो फेसबुक का पेज इस्तेमाल करते हुए या वेबसाइट को इस्तेमाल करते हुए
اپنی میٹنگ کو بزنس کے ساتھ، کاروبار کے ساتھ ارینج کر سکتے ہیں، میٹنگ رکھ سکتے. امپروو کسٹمر سروسز، کوئکلی آنسر ٹو دا کسٹمر انکوائریز اینڈ ریکویسٹ فار اپوائنٹمنٹ. ان لوگوں کے جواب کو، ان لوگوں کی انکوائریز کو، سوالات کو اور اپوائنٹمنٹ کو ہم جلدی سے کوئکلی آنسر کر سکتے ہیں، جو کہ ہمارے لیے خاص ہوتے ہیں. مطلب ایک طرح سے ہم کسٹمر کو ایک سروس میں امپرومنٹ لا رہے ہیں کہ ہم ان کے سوالات اور ان کے اپوائنٹمنٹس کا جلدی سے جواب دے رہے ہیں. کیا ان کے ساتھ ہمارا اپوائنٹمنٹ ہے یا نہیں ہے. انہینسڈ آرگنائزیشن organize their schedule and keep track of appointment more effectively. This can save time and reduce the risk of errors. ہم اپنی آرگنائزیشنز کو مزید بہتر بنا سکتے ہیں. ہم اپنی اپوائنٹمنٹس جو میٹنگس ہم دن میں رکھ رہے ہیں ان میں غلطی کم سے کم ہو، اس بات کا دھیان رکھتا ہے ہمارا اپوائنٹمنٹ ٹول. وہ ایک ہی ٹائم پہ، ایک وقت پہ 2 میٹنگ نہیں رکھتا، باقی میٹنگز کو وہ ڈکلائن کر دیتا ہے. جو ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ میٹنگ ہوتی ہے، جسے ہم پرائرٹی دیتے ہیں، اس کو فرنٹ لائن پہ وہ رکھتا ہے. بیک اینڈ سیٹنگ آف اپوائنٹمنٹ ٹول آن فیس بک. اب ہم جاتے ہیں کہ بیک اینڈ پہ ہم اپوائنٹمنٹ ٹول کو اپنے فیس بک پیج پہ کیسے سیٹ کرتے ہیں. تو آئیں اپنے فیس بک پیج پہ دیکھتے ہیں کہ ہم اپوائنٹمنٹ ٹول کو کیسے سیٹ کر. سب سے پہلے آپ نے اپنے فیس بک پہ لاگ ان ہو جانا ہے. اس کے بعد جو آپ کا بزنس ہے جس پہ آپ اپوائنٹمنٹ کا ٹول سیٹ کرنا چاہتے ہیں، اس کو اپنی پروفائل میں کلک کر کے، جو آپ کی فیس بک کی پروفائل ہے، آل پروفائلز پہ کلک کر کے نیچے اس کو چینج کر دینا ہے تاکہ آپ کی پروفائل آپ کا بزنس بن جائے. مطلب جو آپ کا بزنس ہے وہی آپ کی پروفائل شو ہو رہی ہو. ایک آپ کی پرسنل پروفائل ہوتی ہے، اس کے اندر ایک پیج ہوتا ہے. اب جب ہم نے سوئچ کر لیا تو اس کے بعد ہمارے پاس یہاں پہ 3 لائنز نظر آئیں گی آپ کو، اور نیچے جا کے آپ نے ایڈٹ ایکشنز بٹن پہ کلک کر دینا. ایکشنز بٹن پہ کلک کرنے کے بعد چینج بٹن پہ کلک کر دینا ہے. چینج بٹن پہ کلک کرنے کے بعد آپ کے پاس مختلف بزنسز کے لیے مختلف یہاں پہ بٹن نظر آ رہے ہوں گے، لیکن فی الوقت چونکہ ہم اپوائنٹمنٹ کا بٹن ایڈ کرنے جا رہے ہیں تو اسی کے بارے میں سیکھیں گے. اس کے نیچے جہاں لکھا ہوا ہے بک ناؤ، کنیکٹ اے اسکیجول ٹول سو دیٹ پیپل کین بک اپوائنٹمنٹ، اس پہ آپ نے کلک کر دینا ہے. کلک کرنے کے بعد آپ نے نیکسٹ کے بٹن پہ کلک کرنا ہے. نیکسٹ کے بعد یہاں پہ پوچھ رہا ہے دس میک اٹ ایزی فار پیپل ٹو بک اپوائنٹمنٹ ود یو. اسکیجولنگ ٹول آپ کون سا رکھیں گے؟ تو ہم نے کہا کہ ہم فیس بک کا رکھیں گے، کسی تھرڈ پارٹی کا نہیں رکھیں گے. اس کے نیچے ہم نے پھر سے ڈن کر دینا ہے، اور یہاں پہ ہمارا ٹول سیٹ ہو گیا ہے. یہاں پہ بک ناؤ کا آپشنز آئے گا جب ہم کو اس پیج کو ویو ایز کر کے دیکھیں گے. تو اب ہمارے پاس جب ہم نے اس کو ویو ایز کر کے دیکھا تو ہمارے پاس یہ ایک بک ناؤ کا آپشن آ گیا. چونکہ ہم اپنے ہی پروفائل کو ویو ایز کے موڈ میں دیکھ رہے ہیں تو اس لیے یہاں پہ ہم بک نہیں کر سکتے، لیکن ہم اس کو جب فرنٹ اینڈ پہ ٹیسٹ کر رہے ہوں گے تو یہاں پہ ہم اپوائنٹمنٹ بھی بک کرنا سیکھیں گے اسی ویڈیو میں. میٹا بزنس سیوٹ میں جائیں گے. ہم میٹا بزنس سیوٹ کو اس لیے وہاں پہ جا رہے ہیں تاکہ ہم اپنے اپوائنٹمنٹس کو مینیج کر سکیں. ایک ٹول ایڈ کرنا اور اپوائنٹمنٹس کی پوری سیٹنگ کرنا، یہ 2 الگ الگ پارٹ ہیں اپوائنٹمنٹ ٹول کے. اب اگر یہاں پہ دیکھیں تو میرے پاس اپوائنٹمنٹ کا ٹول ہے کیونکہ میں نے اپنے شارٹ کٹ میں ڈالا ہوا ہے. اگر یہاں پہ آپ کو نظر نہیں آ رہا تو آل ٹولز میں جا کے، آل ٹولز میں جانے کے بعد سیل پروڈکٹ اینڈ سروسز کے نیچے ہی اپوائنٹمنٹ کا آپشنز ہوگا، اس پہ آپ کلک کر سکتے ہیں. کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے اپوائنٹمنٹ کا ڈیش بورڈ اوپن ہو جائے گا، جس پہ سب سے پہلے نمبر پہ کیلنڈر ہوگا، پھر اپوائنٹمنٹس ہوں گے اور سیٹنگز ہوں گی. اگر ہم اپر کالم میں دیکھیں تو اپ کمنگ، ریکویسٹ، کنفرم اور آرچیوز 4 طرح کے یہاں پہ آپشنز دکھائی دے رہے ہوتے ہیں. اپ کمنگ میں وہ اپوائنٹمنٹس ہوں گے جو کہ آپ کے اپ کمنگ ڈیز میں لوگوں نے آپ کے ساتھ بک کی ہوں گی میٹنگز. ریکویسٹ میں وہ والے آئیں گے جو کہ آپ کے پاس لوگوں نے ریکویسٹ بھیجی اپوائنٹمنٹ کی، اس کو ابھی تک آپ نے نہ ہی ڈکلائن کیا نہ ہی کنفرم. اور یہاں پہ وہ آئیں گے جو اپوائنٹمنٹ آپ کنفرم کر چکے ہیں. اور اس کے بعد آرچیوز میں آپ کے جو ڈکلائن ہو چکے ہیں، جو کمپلیٹ ہو چکے ہیں، وہ سارے یہاں پہ آئیں گے. تو اگر آپ خود کا کسی کا اپوائنٹمنٹ رکھنا چاہتے ہیں تو کریٹ اپوائنٹمنٹ پہ کلک کریں گے، اور جب آپ کو کوئی ریکویسٹ بھیجے گا تو یہاں پہ شو ہو. سب سے پہلے ہم جاتے ہیں کیلنڈر کی طرف. جیسے ہی ہم کیلنڈرز کو اوپن کرتے ہیں کیلنڈر کو، تو ہمارے پاس ویک اور منتھ 2 چیزیں یہاں پہ دکھائی دیتی ہیں. اگر منتھ پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ کیلنڈر کریٹ ہوا نظر بھی آ رہا ہے آپ کو.
और वीक मतलब इस हफ्ते में मतलब संडे मंडे ट्यूसडे और 8 से लेकर 14 तारीख तक कौन कौन से अपॉइंटमेंट यहाँ पे हमारे पास मौजूद हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप खुद से एक अपॉइंटमेंट जो कि संडे के दिन आज के दिन आप क्रिएट करना चाहें, तो यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे आप डेट और टाइम को सिलेक्ट कर सकते हैं। मतलब सबसे पहले कस्टमर का नाम लिखेंगे, उसके बाद उसका फ़ोन नंबर देंगे और उसके बाद कौन सी सर्विसेज पे उसने अपॉइंटमेंट लेना है। क्योंकि मेरे पास अभी 2 सर्विसेज हैं। वेल एस्टैब्लिश बिजनेस जो होता है उसके पास काफ़ी सर्विसेज होती हैं, तो आप जो मर्जी अपने हिसाब से रखेंगे कौन सा कस्टमर कौन सी सर्विसेज पे आपसे अपॉइंटमेंट लेना चाह रहा है। तो मैं यहाँ पे एसईओ को क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद मैंने डेट एंड टाइम को सिलेक्ट करना है। मैं कहता हूँ 9 तारीख को वो मुझसे मेरे साथ उसका अपॉइंटमेंट होगा जो कि 10 बजे रात के होगा। तो मैं इसको पीएम की जगह एम कर देता हूँ और ये स्टार्ट होगा 10 बजे और फिनिश होगा 10:30 पे। इसके बाद स्टाफ नोट है, अगर आपके पेज को एक से ज्यादा लोग मैनेज कर रहे हैं, आप यहाँ पे स्टाफ नोट लिख सकते हैं कि ये अपॉइंटमेंट किसके मतलब है और यहाँ पे क्या होने जा रहा है, ताकि आपके दूसरे मैनेजर्स को भी पता चल जाए कि ये अपॉइंटमेंट किस चीज के मतलब है। और यहाँ से आप क्रिएट कर देंगे। जैसे ही आप क्रिएट के बटन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने उसी डेट पे एक अपॉइंटमेंट यहाँ पे शो हो जाता है। ऐसे ही आपके पूरे हफ्ते और महीने के अपॉइंटमेंट्स यहाँ पे शो होना शुरू हो जाते हैं। ये प्लस का निशान है, यहाँ पे क्लिक करके भी आप अपॉइंटमेंट क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद अपॉइंटमेंट्स का सेक्शन हमने पहले से ही पढ़ लिया। अब जरा सेटिंग्स के सेक्शंस को देखते हैं। सेटिंग के सेक्शंस में यहाँ पे सबसे पहले आता है अवेलेबिलिटी। मतलब आप हफ्ते के 7 दिनों में किस टाइम कब से कब तक और कौन से दिन अवेलेबल होंगे। तो मैंने यहाँ पे सारों पे क्लिक किया हुआ है कि सारे दिन हफ्ते के 7 दिन में अवेलेबल होता हूँ और टाइम भी सिलेक्ट कर दिया है। आप अपनी मर्जी का भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ के बाद ऑनलाइन बुकिंग, क्या आप अलाउ करते हैं ऑनलाइन बुकिंग को कि नहीं। अगर हम इसको अनचेक कर देंगे तो हमारे फेसबुक पेज से बुक नाउ का बटन जो है वो गायब हो जाएगा। उसके बाद टाइम जोन, जिस टाइम जोन में आप यहाँ पे रह रहे हैं वो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। क्योंकि मैं एशिया में रहता हूँ तो कराची का ये टाइम जोन यहाँ पे सिलेक्ट होगा। अपॉइंटमेंट अप्रूवल, अगर हम इसको अनचेक करेंगे तो तमाम के तमाम अपॉइंटमेंट जो हैं वो ऑटोमेटिकली अप्रूव होना शुरू हो जाएंगे। तो हम इसको चेक ही रहने देते हैं ताकि हर अपॉइंटमेंट को हम देख के और अपने हिसाब से उसको अप्रूव करें। उसके बाद नोटिफिकेशंस, आपको एसएमएस के जरिए भी नोटिफिकेशंस आती हैं और मैसेजेस फेसबुक पे भी आपको नोटिफिकेशंस मिलती हैं। एसएमएस यहाँ मुराद है कि आपके इनबॉक्स में यहाँ पे एसएमएस आते हैं। डबल बुकिंग, मतलब एक ही दिन पे डबल बुकिंग आप अलाउ करते हैं कि नहीं। कस्टमर कैन रिक्वेस्ट अपॉइंटमेंट टाइम दैट आर ऑलरेडी बुक, उस वक्त पर कस्टमर आपको बुकिंग अपनी मीटिंग के लिए भी कह सकता है जब आप पहले से किसी के साथ मीटिंग कर रहे हैं। आप अलाउ करेंगे तो मतलब ये होगा कि एक ही टाइम पे 2 अलग अलग कस्टमर के साथ आप मीटिंग करनी पड़ेगी। तो हम इसको डिसअलाउ कर। उसके बाद स्टार्ट टाइम डिस्प्ले, सिलेक्ट द लेंथ ऑफ टाइम बिटवीन अवेलेबल टाइम ब्लॉक्स दैट कस्टमर कैन चूज फ्रॉम। अब वो वक्त आप चूज करेंगे जब कोई नया कस्टमर आपके साथ अपॉइंटमेंट रखना चाहे तो वो कितनी देर में रख सकता है पहली मीटिंग खत्म होने के बाद। तो मैंने यहाँ पे आधा घंटा रख दिया है। कस्टमर रिमाइंडर्स हम ओपन रखेंगे कि हम जब कस्टमर हमें कोई अपॉइंटमेंट भेजता है वो भूल ना जाए कि उसका हमारे साथ अपॉइंटमेंट है, हम उसको एसएमएस के जरिए बार बार याद दहानी करवाते रहेंगे। तो हमने यहाँ अपॉइंटमेंट के सेक्शंस को पूरे का पूरा पढ़ लिया है। क्रिएट अपॉइंटमेंट कैसे करते हैं वो भी हमने देख लिया। अब हम इसकी फ्रंट एंड पे जाके टेस्टिंग करेंगे और बैक एंड पे आके उसके रिजल्ट्स देखेंगे कि क्या असल में ये काम कैसे कर। तो चलें अपना नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं। इस पार्ट में हम सीखेंगे फ्रंट एंड टेस्टिंग ऑफ अपॉइंटमेंट टूल। तो अब हम यहाँ पे उस बिज़नेस पे एक अपॉइंटमेंट बुक करना सीखेंगे कि कैसे हम उसको अपॉइंटमेंट की रिक्वेस्ट भेजते हैं। तो हम आगे अपनी एक नई फेसबुक पे ताकि हम टेस्ट कर सकें कि बुक नाउ या अपॉइंटमेंट का ऑप्शंस कैसे काम करता है। तो हम उस बिज़नेस को ओपन करते हैं जिस पे हमने अभी अपॉइंटमेंट का टूल सेट किया था। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बुक नाउ का ऑप्शन आ रहा है। जैसे ही हम बुक नाउ के ऑप्शंस पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास उस बिज़नेस में मौजूद जितनी भी सर्विसेज हैं वो यहाँ सारी शो हो जाती हैं। क्योंकि वो बिज़नेस इस वक्त 2 ही सर्विसेज ऑफर कर रहा है तो उसमें से एक को हम चूज़ कर लेते हैं। फिर देन हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद हम उस बिज़नेस के साथ कब अपनी अपॉइंटमेंट रखना चाहते हैं
تو میں کہتا ہوں کہ 10 تاریخ کو 3 بجے دن کے سوری ہم یہاں پہ پی ایم پہ لے کے جاتے ہیں یہاں پہ. میں کہتا ہوں کہ 10 تاریخ کو ٹیوزڈے کے دن 12:30 پر میری اپوائنٹمنٹ رکھیں اپنے ساتھ. تو پھر ہم نیکسٹ پہ کلک کریں گے. اس کے بعد ہم اپنا یہاں پہ نام پیسٹ کریں گے، جیسے راشد. اپوائنٹمنٹ نوٹس اگر آپ کچھ ایکسٹرا لکھوانا چاہتے ہیں، ایکسٹرا آپ کی ریکوائرمنٹس ہیں تو یہاں پہ آپ ڈال دیں گے. میں یہاں پہ فی الحال کچھ بھی نہیں رکھ رہا. تو ریکویسٹ اپوائنٹمنٹ پہ کلک کریں گے. جیسے ہی آپ ہمارا فون نمبر انویلڈ ہے تو اس کو ٹھیک کرتے ہیں. یہ فون نمبر بھی آپشنل ہی ہے، ہم اس کو رہنے دیتے ہیں. تو ریکویسٹ کرتے ہیں اپوائنٹمنٹ کی. اب چونکہ آن لائن کی دنیا ہے تو یہاں پوری کی پوری پروفائل جائے گی جس بندے نے ریکویسٹ بھیجی ہوگی. تو ہمارے پاس یہاں پہ اپوائنٹمنٹس میں آتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے پاس ایک اپوائنٹمنٹ کی ریکویسٹ آئی ہے جو کہ SEO کے حوالے سے کچھ جاننا چاہتا ہے کہ مطلب اس نے ایک اپوائنٹمنٹ رکھی ہے. یہ نہیں لکھا ہم نے چونکہ نہیں لکھا تھا. تو اب یہاں پہ آپشنز آ گیا ہے کہ اپروو کروں یا ڈکلائن کریں. اگر ڈکلائن کرتے ہیں یا ری شیڈیول کرتے ہیں، یہ دونوں چیزیں ہمارے انڈر ہیں. تو میں اس کو فی الحال اپروو کر دیتا ہوں. اب یہاں پہ ہم نے ایک چیز دیکھی تھی کہ ڈبل بکنگ، یہ چیز ہم نے آن رکھی تھی. اب میں آپ کو اس کا بتاتا ہوں کہ یہ کیا. اب اس بندے نے ڈیٹ اینڈ ٹائم کے حساب سے 10 جون کو 12:30 پر اس نے میٹنگ رکھی. اب پھر سے ہم ایک اپوائنٹمنٹ یہاں پہ بک کر جو ہوگا ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے حوالے سے، اور تاریخ 10 ہوگی اور 12:30 پر ہم یہ اپوائنٹمنٹ بک کر. تو ہم یہاں پہ نام لکھ دیتے ہیں، کچھ بھی لکھ دیتے ہیں. اوکے، فون نمبر آپشنل، باقی چیزیں آپشنل ہے تو ہم لرننگ پروسیس کے لیے یہاں سے چھوڑ دیتے ہیں. ریکویسٹ اپوائنٹمنٹ، تو میں نے یہاں پہ ریکویسٹ اپوائنٹمنٹ پہ کلک کر دیا. اب آپ نے یہاں پہ ایک چیز غور کی کہ میں دونوں اپوائنٹمنٹ میں نے ایک ہی ٹائم اور ڈیٹ کے حساب سے یہاں پہ رکھے ہیں. دونوں 10 تاریخ کو 12:30 پر دونوں اپوائنٹمنٹ رکھ. اب جب ہم اس کو دونوں کو اس کو بھی اپروو کر کے میں آپ کو کیلنڈر دکھاتا ہوں کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہوگا. جب میں اس کو واپس کیلنڈر میں جاتا ہوں، کیلنڈر میں جانے کے بعد اس کو منتھ وائز دیکھنا چاہتا ہوں، تو دیکھیں 10 تاریخ کو میرے دونوں اپوائنٹمنٹ یہاں پہ نظر آ رہے ہیں جو کہ 12:30 پہ ہو رہے ہیں. اور یہی چیز ہے کہ یہاں پہ ڈبل بکنگ ہو گئی ہے. اگر دونوں بندوں کو ہم علیحدہ علیحدہ سیکشنز پہ، علیحدہ علیحدہ چیزوں پہ ایک ہی ٹائم پہ میٹنگ کیسے رکھ سکتے ہیں، تو ہم اس کو الاؤ ڈبل بکنگ کو ان چیک کر دیں گے. تو اگر سیٹنگ میں جا کے ہم ڈبل بکنگ کے سیکشنز کو، الاؤ ڈبل بکنگ کو ان چیک کر کے سیو کر دیتے ہیں، تو اس کا ہمارے بیک اینڈ پہ، فرنٹ اینڈ پہ کیا افیکٹ پڑتا ہے اس کو ہم یہاں پہ دیکھ لیتے. تو آلریڈی جیسے کہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ میرا ایک اپوائنٹمنٹ بک ہے 10 جون 2023 10:30 PM پر. اب جب میں واپس جاتا ہوں اپنے فرنٹ اینڈ پہ، تو اگر میں نیا اپوائنٹمنٹ بک کرنا چاہوں گا 10 تاریخ کو، تو یہاں پہ میرے پاس 12:30 کا آپشن شو ہی نہیں ہوگا. 12 PM کے بعد 1 PM آ جائے گا. لیکن اگر میں 9 تاریخ کو یہاں بات کروں تو 12 PM کے بعد 12:30 مطلب 12:30 پر بھی میں بک کر سکتا ہوں. کیونکہ ہم نے ڈبل بکنگ الاؤ نہیں کی ہوئی تو اس لیے یہاں پہ وہ ٹائم شو نہیں ہوگا. اگر آہستہ آہستہ کر کے یہ سارے ٹائم بک ہو جاتے ہیں میرے 10 تاریخ کے، تو یہاں پہ زیرو کوئی بھی ٹائم نظر نہیں آئے گا. اس کے علاوہ یہاں پہ اگر فار ایگزامپل میں اس بندے کا یہ اپوائنٹمنٹ کینسل کر دیتا ہوں، کینسل اپوائنٹمنٹ، تو میں یہاں پہ لکھتا ہوں وی آلریڈی بک. یہ ایک نوٹس جائے گا اس کے پاس کہ کیوں آپ کا اپوائنٹمنٹ کینسل کیا گیا ہے. اب یہاں پہ واپس جب ہم آتے ہیں اپنے فرنٹ اینڈ کی طرف، تو اس بندے کو ایک میسج چلا گیا ہے کہ وی آلریڈی بکڈ. یہاں پہ میسج آ گیا ہے کہ آپ کا اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ کینسل ہو گیا ہے، اور وجہ بتائی گئی ہے کہ اس ٹائم پر جب آپ بک کرنا چاہ رہے ہیں تو ہم اویلیبل نہیں ہیں. تو یہ سارا پروسیس بیک اینڈ اور فرنٹ اینڈ پہ ہوتا ہے. کیسے اپوائنٹمنٹ بک ہوتے ہیں اس کا ہم کیسے فیس بک پہ بک اپوائنٹمنٹ کا آپشنس کو شو کروا سکتے ہیں اور اپوائنٹمنٹس لے سکتے ہیں. اچھا، تو ہم نے الاؤ ڈبل بکنگ کو بند کر دینا ہے تاکہ ہماری کوئی بھی جو میٹنگ ہو، جو ہمارا اپوائنٹمنٹ ہو، وہ ڈبل بک نہ ہو جائے. تو آج کی اس ویڈیو میں ہم نے سیکھا کہ اپوائنٹمنٹ ٹول کیا ہے. سب سے پہلے ہم نے اس کو تھیوریٹیکلی دیکھا
اس کے بعد ہم نے اس کی بیک اینڈ پہ جا کے سیٹنگ کرنا سیکھی. اس کے بعد ہم نے اس کو فرنٹ اینڈ پہ ٹیسٹنگ کر کے اور بیک اینڈ پہ جا کے اس کے افیکٹس دیکھے کہ کیسے یہ اصل میں کام کرتا ہے. ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.